नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि सिंध पुलिस से ताल्लुक़ रखने वाले वो खुशनसीब DIGs कौन हैं जो 72 घंटों बाद जो है वो एडिशनल IG बनने जा रहे हैं, और क्या DIG CIA शर्जील खरल DIG आसिफ एजाज शेख और जुल्फ़िकार लाड़क पर सबकत ले जाने में कामयाब हो जाएंगे या नहीं। इस पर आगे चलकर प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि जो मेगा करप्शन में सियासतदान मुलविस थे वो आखिर क्यों DG नेप सिंध को ट्रांसफ़र करवाना चाहते थे और क्यों अपने इस मजमूम मकसद में जो है वो कामयाब ना हो सके। इस नाकामी का सिंध की सियासत पर क्या असर पड़ने जा रहा है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम लालटेन से जो है रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि कराची के कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट SSP कहाँ जा रहे हैं। जो कि तस्वीर इस वक्त आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये मैंने कल भी चलाई थी प्रोग्राम में। मैंने कहा था इस पर मैं कल के प्रोग्राम में बात करूंगा, आज इस पर भी हम बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम कश्मीर के उसी डाकुओं के मारे जाने के मामले पर बात करेंगे। ये तस्वीरें जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस पर भी प्रोग्राम में आगे चलकर हम डिटेल से बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। इस वक्त नाज़रीन जो स्क्रीन पर जो है ये आप ऑर्डर की कापियां देख रहे हैं। 1 अगस्त से यानी कि कल से जो है आज आप प्रोग्राम देख रहे हो, आज से जो है ये सिलेक्शन बोर्ड का जो है वो इजलास शुरू हो चुका है, जो कि ग्रेड 19 से 20 और 20 से 21 के जो अफसरान हैं उन्हें अगले ओहदे पे तरक्की का फैसला करेगा। अब इसमें जो ये कल तो मैंने प्रोग्राम में जिक्र कर दिया था 19 से 20 वालों की मैंने लिस्ट दिखाई थी। ये जो इस वक्त आप स्क्रीन पर लिस्ट देख रहे हैं ये है ग्रेड 20 से 21 के। इसमें जो उम्मीदवार जो है कोई 18 इनके पास पोस्टें हैं। 18 पोस्टों पर जो है तकरीबन जो लिस्ट के मुताबिक जो है ये कोई 45 उम्मीदवार इसमें उनके केसेस जो है पुटअप हो रहे हैं, जिसमें सिंध के जो है 6 या 8 हैं। अब सिंध वालों के जो है वो प्रमोशन के इम्कानात या आसार ज़्यादा हैं, चाहे उसके लिए जो है बोर्ड में शामिल मेंबर और दूसरे जो मेंबरान इसके हैं पुलिस के ग्रुप के दूसरे जो मेंबरान हैं उन्हें चाहे जो है वो उनसे पहले कितने ही मौजू उम्मीदवार क्यों ना हो उन पर उन्हें छुरी फेरना पड़ी, वो उससे भी गुरेज नहीं करेंगे। ये कहना है खुद इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी क़यामत गुल का। अब लेकिन इसमें जो नाम हैं बड़े अजीब व गरीब किस्म के नाम हैं, जो कि पहले एक बार नहीं बल्कि 4-5 बार जो है वो कहने में डेफर किए जा चुके हैं। अगर इमरान खान की हुकूमत होती तो ये अब शायद सर्विस में भी ना होते। अब मैं बार बार इनका माजी क्या आप लोगों को बतलाता रहूं, मुझे याद नहीं करवाना, लेकिन आप सब जानते हैं कि लिस्ट के मुताबिक जो है ये डॉक्टर मोहम्मद आज़म खान, अजहर रशीद खान सेकंड है, तीसरा है फिरोज शाह कैप्टन। इन पर तो आप समझो लकीर मार दी गई। इनका प्रमोशन के इम्कानात जो है वो बिन बादल बरसात वाली है कि अगर हो गए तो इनकी बहुत ही अच्छी लक या बहुत ही कोई तगड़ी सिफारिश इनके पीछे होगी, ये हो सकते हैं, वरना इनके इम्कानात नहीं। यही हाल जो है डॉक्टर शहजाद असलम सिद्दीकी का है। ये तकरीबन तमाम के तमाम जो है बहुत ही आसानी के साथ अगर मेरिट पे सब कुछ हुआ तो इन सबको डेफर कर दिया जाएगा। अब इसमें लिस्ट में जो है अब सिंध के मैंने क्यों कहा कि सिंध वालों को जो है उनके इम्कानात बहुत ज़्यादा है ग्रेड 20 से 21 में प्रमोट किए जाने के। अब आप देख सकते हैं कि 18 नशिस्तें हैं, लेकिन इन 18 नशिस्तों में से जो है ये सिंध के जो अफसरान हैं वो मेरा ख्याल है कि ये आखिर में उनका नाम आ रहा है। एक इसमें आज़ाद खान जो है वो उनका नंबर जो है 33वां, आप नंबर देखें स्क्रीन पर लिस्ट के मुताबिक 33वां जो नंबर है ये मिस्टर आज़ाद खान है, जो कि इस वक्त DG जो है वो IB हैं सिंध, दूसरी मतलब इनको लगाया गया है। तो इनके तो यूं समझो कि इम्कानात बहुत ही ज़्यादा है।
اس سے اوپر جو ہے 32 نمبر جو ہے 32 نمبر جو ہے یہ عبداللہ شیخ، یہ بھی بہت ہی زیادہ اپروچ والے ہیں، سفارشی ہیں، یہ بھی ہو سکتے ہیں۔ میرٹ پہ اگر آیا تو 35واں نمبر جو ہے آغا محمد یوسف، جو کہ بہت ہی ہونسٹ ہیں، ڈیڈ ہونسٹ ہیں، اور عمران خان کے دور میں جو ہے یہ مسلسل اپنی یعنی کہ میرٹ پر کی جانے والی انکوائریوں کے نتیجے میں آتاب کے شکار ہی رہے ہیں۔ 36واں نمبر جو ہے یہ ذوالفقار لاڑک کا ہے، 36واں ذوالفقار لاڑک کا ہے۔ 37واں جو نمبر جو ہے یہ شرجیل کریم کھرل کا ہے، یہ انتہائی دونوں کے دونوں اہم ہیں۔ اسی طریقے سے مسٹر شکیل احمد درانی جو کہ ایف آئی اے میں ہیں، یہ بھی بڑے اہم ہیں۔ اسی طریقے سے 41واں نمبر جو ہے وہ آصف اعجاز شیخ کا ہے، سندھ پولیس سے ہیں، اس وقت سیف سٹی کے جو ہے یہ ڈائریکٹر ہیں۔ اس طریقے سے اقبال دارا جو ہے یہ 42واں نمبر ہے، 42 نمبر ہے، اور 43واں نمبر محمد طاہر ہے۔ اور اس طریقے سے جو ہے ذوالفقار لاڑک کا نمبر اس میں میرا خیال ہے کہ یہ آزاد خان ہے، ہاں لاڑک جو ہے ذوالفقار لاڑک یہ 36واں نمبر ہے۔ تو یہ اب سندھ والے جو ہے سب سے آخر میں آ رہے ہیں۔ اب اوپر جو ہے بہت سارے اس پہ میرٹ پر ان کو ہونا چاہیے، لیکن میں نے پہلے کہا نا کہ سیٹیں صرف 18 ہیں، امیدوار بہت زیادہ ہیں، اور سب کے سب تگڑے ہیں، اور بورڈ میں جو ممبران ہیں ان کی زیادہ دلچسپی جو ہے وہ سندھ سے تعلق رکھنے والے ڈی آئی جیز کی۔ اگر یہ سارے کے سارے سندھ والے جو کہ میں نے نام بتا دیے، یعنی کہ ذوالفقار لاڑک ہے، شرجیل کھرل جو ہے، کریم کھرل جو ہے، یہ بھی با اثر ہیں۔ آزاد خان تو سب سے زیادہ با اثر ہیں۔ آزاد خان تو یوں سمجھو کہ میں ان کو ایڈوانس میں جو ہے مبارکباد دیتا ہوں ان کے ایڈیشنل آئی جی کے عہدے پر ترقی پانے کے۔ یہی حال آصف اعجاز شیخ کا بھی ہے، یہی حال جو ہے وہ شکیل درانی کا بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کون کون خوش نصیب اس میں پرموٹ ہوتے ہیں۔ سندھ والے جو ہیں ان کے زیادہ امکانات ہیں، یہ خود پولیسی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع بھی یہ کہتے ہیں، اور خود جو ہے ہمارا نمائندہ خصوصی قیامت گل نے جو رپورٹ بھجوائی ہے ان کے مطابق بھی جو ہے ان کے پرموٹ ہونے کے یعنی گریڈ 21 میں بڑھنے کے جو ہے وہ امکانات بہت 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 زیادہ ہے۔ اس لیے میں نے ان سب کو جو ہے ایڈوانس میں جو ہے میں ان کے پروموشن کی مبارکباد دیتا ہوں۔ اب چلتے ہیں جو ہمارا پروگرام کا جو اگلا حصہ تھا کہ جو میگا کرپشن میں جو سیاستدان ملوث ہیں، خاص طور سے سندھ کے، کیونکہ بات ہم اس وقت کریں گے سندھ نیب کی۔ سندھ نیب کے جو ڈی جی ہیں انہیں تبدیل کروانے کی کوششیں چلتی رہیں، اور ان کی جگہ جو ہے مقدس حیدر کو وہاں کا ڈی جی بنانے کے لیے بھی ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، بلکہ 3 بار جو ہے کوششیں کی گئی، ان کی سمری بھجوائی گئی، لیکن سمری لانے والوں کے منہ پر وہ سمری واپس پھینک دی گئی۔ ایک 19 گریڈ کا اور بھی ڈی جی نیب، اور ایسا کہ جو خود نیب کی انکوائریوں کے زد میں کبھی نہ کبھی آ سکتے ہیں، انہیں نیب کا ڈی جی کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ وہاں تو کسی انتہائی کلین اچھے کردار کے مالک ہونسٹ، ڈیڈ ہونسٹ جو ہے وہ پولیس افسر کی ضرورت ہے، جو اس وقت وہاں براجمان ہے جاوید اکبر ریاض۔ آخر ان کو یہ تبدیل کیوں کروانا چاہ رہے تھے؟ ظاہر ہے کہ کسی کی نہیں سن رہے تھے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی نے ان کا موقف جاننے کے لیے بہت ٹیلی فون کیے، ابھی بھی، اس سے پہلے بھی جب ان کے ٹرانسفر کی ایک خبر اڑا دی گئی تھی، اس وقت بھی انہوں نے جو ہے کوئی رابطہ نہیں کیا، یا تو فون ان کے پاس نہیں تھا، یا پھر وہ میڈیا والوں سے بات کرنے کے عادی نہیں ہیں، میڈیا والوں کو منہ نہیں لگاتے ہیں، میڈیا والوں سے بات نہیں کرتے، اس لیے انہوں نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی کہ میں اپنا موقف بیان کروں۔ تو ان کے جو دوسرے ہمارے ذرائع سے معلومات جو ملی ہے اس کے مطابق جو ہے انہیں تبدیل کرنے کی کوشش انہی کرپٹ سیاستدانوں نے کی، جن کا تعلق سندھ سے ہیں، جو کہ میگا کرپشن میں ملوث ہیں، جو کہ نرمی چاہتے تھے ڈی جی نیب سے، جو ان کو نہیں دی گئی۔ آدھی سے زیادہ جو کیبنٹ ہے سندھ حکومت کی، وہ سب کے سب جو ہے نیب زدہ ہیں، کوئی نیب کے کیسوں میں ضمانتوں پر ہیں، کس کے مقدمات جو ہے وہ آخری مرحلے پر پہنچ چکے، سب کے سب ریلیف مانگنا چاہ رہے تھے، لیکن انہیں جب نہیں دیا گیا تو انہوں نے جو کہا کہ یہ گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکل رہا، تو اب انگلی کو ٹیڑھی کرنی پڑے گی یہ نکالنے کے لیے، یعنی کہ انہیں اس منصب سے بے دخل کرنے کے لیے اجتماعی طور پر جو ہے وہ کوششیں شروع کر دی گئی، لیکن ان کی کوششیں
नाकाम साबित हुई, बल्कि उनके खिलाफ एक तरीके से कहते हैं कि इंक्वायरियों में तेजी आ गई। काम तो वहाँ बड़ी तेजी से चल रहा है। इसी वजह से मेगा करप्शन में मुलविस जो है ये सियासतदान उनसे बहुत परेशान थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये पहला हमला था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपनी मनमानी करवाने का, लेकिन यहाँ उनको नाकामी का सामना करना पड़ा। इस सिलसिले में ज़राए का, मीडिया रिपोर्ट्स का ये कहना है कि जिस तरीके से जो है चाइना को कंट्रोल करने के लिए जो है सुपर पावर साउथ एशिया, जनूबी एशिया, ख़ास तौर से अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में अपना अमल दखल बरकरार रखना चाहता है, महज चाइना की बढ़ती हुई कुव्वत को, बढ़ती हुई जो माशी उसकी ताकत है, उसको रोकने के लिए सुपर पावर को जो है वो अपनी एंट्री जो है वो यहाँ पाकिस्तान और अफगानिस्तान में देना रखना ज़रूरी होती है ताकि वो चाइना को कंट्रोल कर सके। इसी तरीके से डीजी नेप सिंध की जो पोस्ट है ये पाकिस्तान के पॉलिसी मेकरों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कंट्रोल करने के लिए, उन्हें काबू करने के लिए और उनसे अपनी बात, अपने मुतालबे मनवाने के लिए। यही वजह है कि उनकी ख्वाहिश का एहतराम नहीं किया गया और डीजी नेप को तब्दील नहीं किया, बल्कि डीजी नेप की तलवार उनके सरों पर जो है बदस्तूर लटकाए रखी गई ताकि वो इंसान के बच्चे बनने में कामयाब हो सके और पॉलिसी मेकरों के काम में किसी तरीके की मुदाखलत ना करे और अपनी ब्लैकमेलिंग ना कर सके। यही वजह है कि डीजी नेप को जो है उनकी चाहत पर, उनकी ख्वाहिश पर, उनकी दरख्वास्त पर नहीं तब्दील किया गया, बल्कि उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ थी उसमें कहते हैं कि तेजी आ गई है। अब जो सियासी मंजरनामा इस वक्त बनता हुआ नजर हमें आ रहा है, जिस तरीके से खालिद शेख को आईजी सिंध बनाया जा रहा है, उनकी पोस्टिंग, उनको वहां लाने के जिम्मेवार लोगों के ना कि हमें इस वक्त जो है सिंध की हुकूमत और वहां की हुक्मरान पार्टी और पीपल्स पार्टी से किसी भी तरह की पेशगी इजाजत लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बारगेनिंग की पोजीशन में नहीं रही, वो अपनी नहीं मनवा सकती, जिद करने की पोजीशन में नहीं है, बल्कि उन्हें कड़वा गूंद पी कर जो है वो ताबेदारी करना ही पड़ेगी। जो कहा जाएगा उसको मानना ही पड़ेगा। उन्हें नविश्ते दीवार जो है वो दिखा दिया गया है कि अगर ये नहीं करोगे तो ये होने जा रहा है। तो पोजीशन जो है चेंज हो गई है। इस वक्त बिल्कुल पीपल्स पार्टी जो है वो बारगेनिंग पोजीशन में नहीं है। कहा जाता है कि आसिफ अली जरदारी, यही वजह है कि ज़्यादा वक्त दुबई में गुजारते हैं। उन्हें मामले की सूरत हाल की संगीनी का अंदाज़ा हो चुका है। 4 अगस्त को जो है वो फिशरी इतला है कि यहाँ पर आ रहे हैं और एक कार्नर मीटिंग होगी या जलसा होगा या कोई हल्का पुल्का उनके खिताब की भी इतला मिली है। आने का मतलब जो है वो वहाँ से किसी नई सियासी क़यादत को, कि नई सियासी शख्सियत को पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं। उन्हें एमपीए के लिए, एक तरीके से एमपीए या एमएनए के लिए उन्हें सेलेक्ट करने का ख्याल है। कहा जाता है कि ये शख्सियत कौन है। इतला यही मिली है कि ये जो शख्सियत हैं जनाब असलम बट्टी के साहबजादे हुसैन असलम बट्टी, उनके लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। कादर पटेल की जो सीट थी, कहते हैं कि वो सीट उनसे लेकर इन्हें दी जा रही है। ये इतला है। ये इनके लिए आसिफ अली जरदारी फिशरी तशरीफ ला रहे हैं 4 अगस्त को। पीपल्स पार्टी में भी तोड़ फोड़ का सिलसिला शुरू किए जाने की इतला मिली है। ये कहना है खुद हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही का। याद करता है ज़माना उन्हीं इंसानों को, आप ही अपने तड़पने का मज़ा लेते हैं, हंस के हर गम को वो सीने से लगा लेते हैं। गम से डरते हुए देखा नहीं दीवानों को, याद करता है ज़माना उन्हीं इंसानों को। मुस्कुराता है कोई, भरता है कोई, मुस्कुराता है कोई, आहें कोई, मुस्कुराता है कोई, भरता है आहें कोई, चल दिया फेर के अपनों से निगाहें कोई।
چل دیا پھیر کے اپنوں سے کوئی نگاہیں کوئی، رہ گیا دل میں دبا کر کوئی ارمانوں کو، رہ گیا دل میں دبا کر کوئی ارمانوں کو، یاد کرتا ہے زمانہ انہی انسانوں کو، ان کی ہمت پہ خوشی ناز کیا کرتی ہے، ان کی ہمت پہ خوشی ناز کیا کرتی ہے، زندگی ان کے قدم چوم لیا کرتی ہے، زندگی ان کے قدم چوم ہی لیا کرتی ہے، جو بہاروں سے سجا دیتے ہیں ویرانوں کو، یاد کرتا ہے زمانہ انہی انسانوں کو، روک لیتے ہیں جو بڑھتے ہوئے طوفانوں کو۔ مظفر وارثی کا یہ کلام تھا، اور آپ لوگوں نے بیک گراؤنڈ میں جو تصویریں دیکھی یہ ان پر پوری طریقے سے صادق آتی ہے۔ جو آخری تصویر تھی یہ عثمان چانڈیو کی تھی، جس نے جو ہے وہ کام کیا جو سندھ کی بہادر ترین پولیس نہ کر سکی۔ 1,76,000 وہ کام ایک تنہا مرد مجاہد، مرد آہن نے کیا، جسے پولیس والے انفارمر کہتے ہیں، اور ان کی جان بچانے کی کوشش کشمور پولیس نے اپنی غیر معمولی بہادری کی وجہ سے نہیں کی۔ ان میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ ڈاکوؤں کی کمین گاہ پر جا کر انہیں بچا سکے۔ اب یہ تصویریں بھی اس کے برعکس ہے، آپ لوگ یہ بھی دیکھیں۔ ناظرین، اب اس پر میں کل کے پروگرام میں نے بہت لان تان میں کر چکا ہوں۔ اب مجھے جو ہے وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کے جو وہ تاریخی کلمات ہیں جو انہوں نے کسی اور کے لیے کہے تھے، کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ لگتا ہے کہ ان شخصیات کو نہ تو شرم چھو کے گزری ہے اور نہ ہی حیا چھو کر گزری ہے۔ کتنی ڈٹائی سے، کتنی بے شرمی سے دوسروں کے شکار کو اپنا شکار بنا دیا۔ شکر کرو سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب کہ آپ کو ایک انفارمر عثمان چانڈیو نے اپنی جان کی قربانی دے کر اس قابل تو بنا دیا کہ آپ کچھے کے علاقے میں پہنچ گئے اور آپ نے ان چوکیوں میں بھی گھس کر وہاں کا معائنہ کیا۔ اس کا جو ہے صحرا جو ہے یہ آپ کی آئی جی کے سر نہیں جاتا، آپ کی کشمور پولیس کے سر نہیں جاتا، یہ 1,76,000 جو پولیس ہے ان کے سر نہیں جاتا، یہ آپ کے علاقے کے ان وڈیروں کے سر نہیں جاتا، یہ صحرا جو ہے اس مرد مومن کے سر جاتا ہے، جس کی تصویر ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کی کاوشوں سے، اس کی بہادری سے، اس کی دلیری سے اتنا تو ہوا کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ بھی تھوڑے سے دلیر ہو گئے، ہمت ان میں اگر وہ بھی سارے کے سارے معاملے کو کیش کروانے کے لیے، سیاست کرنے کے لیے وہاں پہنچ گئے چوکیوں کے اندر کہ ہم بھی یہاں پر آئے، اور یہ سب کچھ میرے دم سے ہوا۔ اسکرین پر یہ آپ ایف آئی آر کی کاپی دیکھ رہے ہیں، یہ ایف آئی آر کی کاپی نہیں ہے، یہ ان کی رسوائی کا ایک سرٹیفکیٹ ہے، سندھ پولیس کی بے شرمی کا، سندھ پولیس کی ڈھٹائی کا، سندھ پولیس کی بے ضمیری کا جو ہے یہ ایک چلتا پھرتا اشتہار بن چکا ہے۔ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ آئی جی غلام نبی میمن صاحب، آپ تو جا رہے ہیں، آپ نے تو نہیں رہنا ہے، وزیر اعلیٰ نے تو سیاست کرنی ہے، انہوں نے دوبارہ وزیر اعلیٰ بننا ہے، آپ سرکاری ملازم ہیں، آپ کا ٹرانسفر ہو جائے گا، آپ نے چلے جانا ہے۔ آپ نے اتنا سب کچھ کیوں کیا؟ کیوں اپنے ایمان کو آپ نے خراب کیا؟ سب کچھ جان کر آپ انجان کیوں بن گئے؟ کیوں تجاہل عارفانہ سے آپ نے کام لیا؟ اپنے ضمیر کی عدالت میں جھانک کر پوچھے کہ کیا جو کچھ آپ نے بریفنگ دی کیا وہ حقائق سے مطابقت رکھتی ہے؟ یعنی کہ شرم آتی ہے ان تمام جو لوگ اس میٹنگ میں تھے، سوائے ایک گوڈکی کے ایس ایس پی کو تنویر تونیو، جو کہ یعنی کہ ہنس رہے تھے، چہرہ چھپا رہے تھے اس بریفنگ کے دوران، کبھی ادھر دیکھ رہے تھے کبھی ادھر دیکھ رہے تھے، یعنی وہ اپنے احساسات اور جذبات کو کنٹرول نہیں کر سکے اس جھوٹ کو جو کہ بہت ہی ڈٹائی کے ساتھ کہا جا رہا تھا، اور بڑے لوگ جو ہے صبر و تحمل سے اس جھوٹ کو سن رہے تھے۔ کسی ایک کے بھی ضمیر نے جو ہے انہیں ملامت نہیں کیا کہ اٹھ کر کھڑے ہوتے کہ آئی جی صاحب یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟
کوئی ہوش کے ناخن لوگ، کس نے مارا ان کو، کس نے یہ کارنامہ سر انجام، کسی نے بھی جرت اور ہمت کا مظاہرہ نہیں کیا، کیونکہ اس حمام میں سب ننگے ہیں، سب کو پتا ہے کہ ہم کسی میں بھی جو ہے اتنی طاقت، اتنی قوت، اتنی دلیری، اتنی جرت نہیں ہے کہ ہم ڈاکوؤں کا مقابلہ کر سکیں، کیونکہ سب کے سب مال خور ہے، سب مال کھاتے ہیں، یہ کیا ان سے لڑیں گے؟ ان سب کو زندگی سے پیار ہے، زندگی سے محبت ہے، یہ اپنے آپ کو تھوڑی موت کے منہ میں دھکیلیں گے، وہ تو کوئی اور ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو خطروں میں ڈال کر جو ہے دوسروں کے لیے امن و امان کی صورتحال پیدا کرتے ہیں، جس میں یہ عثمان چانڈیو بھی ہے، جس نے اپنی زندگی کی قربانی دے کر جو ہے سندھ کے لوگوں پر بہت بڑا احسان کیا۔ وہ کام جو کہ پولیس کو کرنا چاہیے تھا، وہ کام جو ہے اس مرد مومن نے کیا، جس کے لیے مجھے یہ تیسرا پروگرام کرنا پڑا۔ تو آئی جی غلام نبی میمن صاحب، آپ نے کیوں ایسا کیا؟ آپ کیوں ٹریپ ہو گئے؟ آپ تو جا رہے ہیں، جاتے جاتے اپنی لیگیسی میں آپ نے اس تاریخ ساز کارنامے کا بھی اضافہ کر دیا۔ لوگ کیا کہیں گے کہ سندھ میں ایک ایسا بھی آئی جی آیا تھا جس نے کتنی کھل کر، کتنی ڈٹائی سے جھوٹ پر جھوٹ بولا، جھوٹ پر جھوٹ بولا، وہ بھی پوری کی پوری کیبنٹ کے سامنے، وہ بھی سندھ کے وزیر اعلیٰ کے سامنے، اور سب جو ہے سر جھکائے ان کا جھوٹ جو ہے سنتے رہے۔ کسی نے بھی جو ہے منہ سے اف تک نہیں کیا کہ آئی جی صاحب آپ دن دیہڑے کتنا سفید جھوٹ بول رہے ہیں، کسی نے بھی نہیں کہا۔ ٹھیک ہے، اس حمام میں نے کہا سب کے سب ننگے ہیں، لیکن اس طرح کی کارروائیوں سے کیا کبھی گیدڑ بھی جو ہے وہ شیر کی کھالیں اوڑھنے سے دلیر ہوئے ہیں؟ نہیں، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ اسی طریقے سے دم دبا کر ڈاکوؤں کی ایک فائرنگ سے راہ فرار اختیار کریں گے۔ یہ کبھی بھی ڈاکوؤں کا مقابلہ کرنے کی ہمت، جرت اور طاقت اپنے اندر پیدا نہیں کر سکتے۔ چلتے ہیں ناظرین، پروگرام کا جو ہمارا اگلا حصہ ہے وہ یہ تصویریں جو اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ کراچی پولیس کے افسران ہیں۔ اب میں نے کل کے پروگرام میں کہا تھا کہ ان کے بارے میں ہم آج بات کریں گے کہ یہ کون اس وقت کا۔ تو حسن سردار نیازی، شاید ان کو پوسٹنگ نہ ملے، اگر ملے گی بھی تو یہ کوئی اینٹی کار لفٹنگ سیل یا اے وی سی سی جا سکتے ہیں۔ شیرازی کے لیے بہت بڑی سفارش ہے، وہ آ سکتے ہیں ملیر یا کرنگی۔ خود میرپور خاص کے جو ایس ایس پی ہیں اسد چودھری، ان کے لیے بڑی بھرپور سفارش ہے، وہ بھی آ سکتے ہیں۔ یہ تصویر جو عمران کی شوکت کی میں نے اس میں نظر آ رہی ہے، ان کے اگر یہ ڈی آئی جی بن جاتے ہیں، اطلاع تو یہی ہے کہ اسی 3 اگست والے بورڈ میں یہ بھی پرموٹ ہو سکتے ہیں، کسی کو گرا کر، کسی کو ڈیفر کر کے یہ بھی آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اگر یہ پرموٹ ہو جاتے ہیں تو پھر تو نہیں ہوگی، ورنہ یہ سینٹرل کے سب سے بڑی امیدوار ہے۔ جو لوگ انہیں سینٹر میں لگوانا چاہتے ہیں وہی انہیں پرموٹ کروانے کے لیے بھی اس وقت ایڑی چوڑی کا زور لگا رہے ہیں۔ ممکن ہے کہ یہ کسی کو ڈیفر کر کے، کسی کے حق پر ڈاکہ ڈال کر جو ہے یہ بھی پرموٹ ہونے میں کامیاب ہو جائے۔ اگر پرموٹ ہوتے ہیں تو پھر بھی یہ کراچی میں کسی اچھی پوسٹ کے منتظر ہوں گے، ہو سکتا ہے انہیں سی آئی اے کا ڈی آئی جی لگا دیا جائے۔ یہ ساری مشروط ہے کہ یہ پرموشن کے بعد ہی ہوگا۔ اس طریقے سے جو ہے معروف عثمان بہت قریب ہیں، بہت قریب ہیں ڈاکٹر عاصم کے۔ یہ جو سینٹرل کی پوسٹنگ ہے یہ بھی ان کے مرہون نے منت ہے، ورنہ ان پر عمران شوکت سندھ میں آتے ہی پہلا حملہ ان پر ہوا تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ لیکن اب چونکہ یہ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہے تو انہیں تو یہ چارج ہر حال میں چھوڑنا پڑے گا، لیکن اپنی کوشش ان کی ویسٹ کے لیے کہ ویسٹ میں ان کی پوسٹنگ ہو جائے۔ یہاں پر جو ہے اب کیپٹن فیضان اور خود شاہ جہاں پٹھان میں بھی ایک کمپٹیشن ہے، دونوں میں سے کوئی ایک جو ہے وہ کیماڑی ٹاؤن کا ایس ایس پی بن سکتے ہیں۔ شیراز نذیر کے لیے اور خود جو اس وقت ایسٹ کے جو ایس ایس پی ہیں، میرا اشارہ جو ہے وہ زبیر نذیر شیخ، ان دونوں میں کمپٹیشن ہے ساؤتھ کے لیے۔ ساؤتھ میں سے کوئی ایک لگ جائے گا، زیادہ امکان جو ہے وہ شیراز نذیر کا ہے، لیکن آزاد کشمیر کے آئی جی کی طرف سے جو سفارشیں چل رہی ہیں ان کا جو وہ ہو سکتا ہے کہ یہ لگنے میں کامیاب ہو جائے زبیر نذیر شیخ۔ یہ انہیں ساؤتھ کا ایس ایس پی لگا دیا گا۔ سٹی میں کون آ رہا ہے؟
सिटी के लिए भी बड़ी कोशिश इस वक्त चल रही है। कहा जाता है कि खुद सेठार जो है वो मुमकिन है उनकी वापसी हो जाए, वो इंटरेस्टेड हैं सिटी में दोबारा एसपी बनने की। इस किस्म की जो है ये भी कच्ची पक्की है, लेकिन यही सब कुछ जो है वो बेडरूम्स की मीटिंग में यही सब कुछ सुनने में आ रहा है। और ये जो तस्वीर मैं आप लोग को इस वक्त दिखा रहा हूँ, ये कराची के एक एसएचओ की है, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन ये एसएचओ इस वक्त बंगड़े डाल रहा है आईजी की तब्दीली पर। कहते हैं, इनके रफका का ये कहना है कि इंतहाई जोश व खरोश में देखा जाता है और बहुत ज़्यादा खुश हैं कि आया आईजी की तब्दीली पर खुश हैं गुलाम नबी मेमन की, या कि आने वाले आईजी अब्दुल खालिक शेख पर। क्या इनसे इनकी नाराज़गी है या आने वाले से कुछ ज़्यादा उनकी मोहब्बत है, ज़्यादा गहरे मरासिम में ज़्यादा ताल्लुकात हैं? उनके आमद पर जो है सबसे ज़्यादा खुशी का मुजाहरा, खुशी का इज़हार जो है इस थाने के इस पुलिस अफसर के ज़रिए जो है वो दिखता हुआ हमें नज़र आ रहा है। कल के प्रोग्राम में हमने जिक्र किया था खुद शालतीफ टाउन थाने के नडर दलेर बहादुर तरीन एसएचओ इदरीस आलम बंगश के बारे में। खबर आई थी सोशल मीडिया के ज़रिए, हमारे नुमाइंदे ने उड़ते उड़ाते उसकी तस्दीक की, खुद उन्हें बहुत सारा फ़ोन किया, उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, लेकिन पता चला कि उनकी पोस्टिंग कोई मुअत्तली नहीं हुई थी। ज़बानी जमा खर्च तो कह दिया था, लेकिन कोई उसका तहरीरी ऑर्डर जारी नहीं किया गया था। वो बदस्तूर अपनी पोस्ट को इस वक्त इंजॉय कर रहे हैं और अपने इलाके में जो ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे जो लोग चोरी छुपे चला रहे हैं उनके लिए वो इस वक्त मौत की अलामत बन चुके हैं। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई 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 काबिल एतमाद ज़राए का। अब देखना यह है कि कौन कौन जो है वो प्रमोट होने जा रहे हैं। डीआईजीस कौन से एडिशनल आईजी बनने में कामयाब हो जाएंगे? शर्जील नईम करीम खरल जो है वो उनके इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, आज़ाद खान के हैं। आसिफ एजाज शेख ने पता नहीं कौन सा तुर्ब का पत्ता इसमें इस्तेमाल किया है कि उनके प्रमोशन के भी इम्कानात बहुत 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 ज़्यादा बताए जाते हैं। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। आज के लिए इतना ही, इसी के साथ इजाज़त हूँ। अल्लाह हाफिज़।